قال له الكريم في كتابه المتين
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين يحملها وأشفقن منها إن الإنسان كان ظلوما جهولا سوى انٹرنیشنل بین الاقوامی شخصیت اور پوری ملت اسلامیہ کی قائد جناب سید حضرت حاج اللہ سید ساجد علی نقوی مقام نبی شخصیت سبھی قوم کا فخر جمعیت آئی بیٹھی ہے آج ہزار ذات نے سنا نہیں آئی بیٹھی ہے آج کوئی قومی اور تے اپنی قیادت زبان کوئی فرمان سنا سارے گلوان بدل سے دن سارا بہن ہے آخر سے پڑھے قید ملن کے بعد جبریل جو کرو پر نہیں ماننے لگے ہوئے تو کل گل کرو مقام سے پڑھو جو اس بار یہ مغول کے رہے یہ آپ کا کتاب اور دوسرا گزارے سے جو جی میں آیت پڑھی ہے میرا خیال یہ جو اکثریت پہلی طرح شروع ہوئی سارے میری آیت اپنی نیم ہے وہ اکثر دوسرے چوتھے کی مجالے سے جو علماء صاحبان کی زبان چلا کری نے کرام کی زبان جو اگر انہوں نے دل کرے تو پڑھے تو سنی ہوئی ہیں یہ آیت تقریباً ڈائر بندہ ہی قرآن کی آیت قرآن وہ کتاب میں جی چودہ کا قصیدہ پڑھ کے زہرات کے ویڑے سے اندازے ہو گیا اس آیت کے بیچ اللہ فرمائے اصل میں امانت کو پیش کی جائے آسمان دے کے اس کا بوجھ اٹھاؤ آسمان آ کے اسمتھ ہو جائے ان کا بوجھ نہ جا سکے کو پیش کی جیسے زمین آتی ہے دوسرے روز اٹھاؤ آپ ہم لگی ہیں میرا ایسا سب چھوٹے ایسا بہت بیت جاتا ول جیوان ول ایسا مالک اور میں نہیں ہو ہمارا طرح روز پیش کی جیسے پہاڑ آتے ہیں تو سمجھے بڑے بڑے اپنے جواب میں بڑا ہے تو سچ چاہو فی الحال آپ کا نہیں بن تبھی چڑھا کام کرنا ہو سکتا کہنا ساری مزہ ایسا نہیں ان زمانہ کا سماوات وہ لذیذ وہ جواب پہلے آسمانوں کو پیش بھی کر سکے وہ زمینہ کو پہاڑا پہ ساری مجال اشارے جتنی برداشت کوئی نہیں اتنی آسمان تے زمین تے پہاڑ جن کو اپنے آپ کو چھوٹا کرے جن کے اصل نہ اٹھا سکتے بہاو لال انسان اللہ پر میں نے انسان کو آتا ہے تمہارے
ఏది అమానత్ ఆస్మాన జాన జగతి అంటే జమీన అమానత్ మాసం సమైన అమానత్ జిమ్మదారి మాసం సమైన మసూలతే కోడి బందానికి ఆశ్చర్య మైనది కోడి జిమ్మ వారికి బడ్డే చోటే పడే అనపడే జిమ్మవారి ఉన్న శక్తి ఆగి ఒరే మూహ జిమ్మదారి నేను ఆసమాన జమీన్ అని తాకి కాక పహాడ ఆకేసం చోటే
देखा मैं कृपाणी चेक कराने चाह मैं शीत केवल दू घड़े चौबीस घंटा दू घड़े केवड़न जिसे तू घड़ा ला दिया करो तो शीशी मिशी का काम को छोटिया मजा पहाड़ा कई सही वो नहीं पा सकते आवाज नहीं
ضرور ذمہ داری چاہے بھی ذمہ داری حساب بھی دے کرو خیر نہ کرو خیر روز نہ تو کوڑا کرتے ہیں نہ سکے
ہے جس نے پیدا کیا ہے خالق ہے نہیں دین خالق ہو خالق حقیقی ہے جڑا چوڑا نے خالق ہے کائنات کا خالق ہے عالمین کا خالق اچھا نہ ہو تیرے خالق نہ ہو تیرے Yeah.
چار دن کی عدالت لگ سی اتنے پتا لگ سی ظالم کون ہے مظلوم کون ہے اتنی گزری ہے جب میرا ایک سی گئی ہے